सबसे पहली बात ये है कि सुबह शादी के बाद फजर की अज़ान दी जाती है। बार मरतबा उसमें हम जल्दबाजी करते हैं, सुबह शादी का जो वक्त है इसके बाद जब तक 5 मिनट न गुजरता है एहतियात का तकाज़ा ये कि इससे पहले अज़ान न दें। देखो एक तो ये है कि आदमी सुबह शादी को यानी सवाल को गुरूब आफ्ताब को अपनी आंखों से देखता है और इस पर में वो महारत रखता है। सुबह शादी किसको कहते हैं, गुरू और सवाल किसको कहते हैं, वो अपनी आंखों से देखता है। अगर इस तरीके से कोई आदमी अपनी आंखों से देखता है और इसके बाद फौरन को अजान दे, फौरन नमाज पढ़े, कोई हर्ज की बात नहीं। जैसे ही सुबह शादी हो गई फजर की अजान का और नमाज का वक्त हो गया। लेकिन हम में से बहुत सारे पाए बल्कि बहुत सारे अहले इल्म सुबह शादी गुरूब आफ्ताब सवाल आफ्ताब और गुरूब आफ्ताब इन चीज़ों को रूबरू देखते नहीं है। आमतौर पर एतमाद करते हैं तकवीम पर। जब तकवीम पर एतमाद करते हैं तो तकवीम बनाने वालों ने, हिसाब किताब करने वालों ने कुछ हिदायात लिखी है। उसमें ये भी लिखा है कि सुबह शादी का जो वक्त है उस वक्त के 5 मिनट के बाद अज़ान देना है। जब हमने भरोसा और एतमाद तकवीम पर किया है तो उनकी हिदायत पर भी अमल करना बहुत बेहतर और मुनासिब है। एक दो मिनट में कोई फर्क नहीं पड़ता है लेकिन एहतियात पर अमल बहुत अच्छी चीज है। हमारे अदाबे और कबीले बुजुर्ग तो 10-10 मिनट का एहतियात करते थे, हम अगर 5 मिनट का एहतियात कर लें तो क्या हमारा नुकसान होने वाला है। लिहाजा तमाम मस्जिद के जिम्मेदारों से और अजान देने वाले मुअज्जिनों से एक दरख्वास्त है कि जब तक अच्छी तरीके से तकवीर में लिखे हुए वक्त के एतबार से सुबह शादी के बाद 5 मिनट न गुजर जाए वहां तक अजान न दें। अजान के बाद नमाज के लिए वक्त होता है, पहले भी आगे किया गया। ये जो सहरी के बाद का वक्त है नमाज का, ये बहुत कीमती वक्त है। सहरी करने के बाद अच्छा ये है कि हम अपने अपने मोहल्ले की मस्जिदों में आ जाए। देखो दरमियान की मसला ये भी याद रखें, अहले इल्म उलमाए किराम जो मसाइल बयान करते हैं ये मसाइल उनकी अपनी बातें नहीं होती है, ये कुरान और सुन्नत की बात होती है। इनका तो काम ये है पूरी अमानतदारी के साथ, पूरी हमदर्दी के साथ अपने भाइयों की रहबरी करते हुए कुरान और सुन्नत का हुक्म उनको बता रहे हैं। और हमारे आम मुसलमान भाइयों का काम ये है कि शरीयत की रोशनी में हमें जो बात मालूम हो अब इसको फौरन ले और लेने के बाद आगे बढ़े। पहले भी ये बात बताएंगे कि हर मुसलमान के लिए अपने अपने महल्ले की मस्जिद में पांचों नमाजों को अदा करना फुकहा ने इसको जरूरी करार दिया है। लिहाजा अपने महल्ले की मस्जिद को न छोड़ें। हक है महल्ले की मस्जिद का, हाँ फुकहा ने लिखा है अगर महल्ले की मस्जिद में तरावी में पूरा कुरान नहीं होता हुआ अंदर से तरावी होती हो और दूसरे महल्ले में सवा पारे से पूरे कुरान की तरावी होती हो तो उसकी भी जाहिर है वो ईशा की नमाज और तरावी अपने महल्ले की मस्जिद को छोड़कर दूसरे करीब के महल्ले में जहाँ पूरे कुरान करीब पढ़ा जाता है वहाँ जाए। इसी तरह उलमा ने ये भी लिखा है कि मसलन किसी मस्जिद में जो महल्ले की मस्जिद है इमाम साहब गलत कुरान करीब पढ़ते हैं और महल्ले से करीब दूसरी मस्जिद है वहाँ सही पढ़ते हैं तो जाहिर है कि सही पढ़ने के लिए दूसरे महल्ले की मस्जिद में जा रहे हैं। जहाँ तक ये आधार नहीं है तो आदमी को अपने अपने महल्ले की मस्जिद में पांचों फर्द नमाज भी पढ़नी चाहिए और साथ साथ तरावी का भी अहतमाम करना चाहिए। ये मसला है फजर की नमाज के लिए सहरी से फारिग होकर जल्दी आ जाए और ये वक्त दो कामों में से एक कामों में लगा दे। अगर अभी सुबह शादी नहीं हुई है तहज्जुद बाकी है तो तहज्जुद पढ़े।
رہی ہے قرآن کریم کی تلاوت میں، ذکر و اذکار میں، دعا میں اپنے آپ کو مشغول کر کے، اذان ہوئی، فجر کی سنت پڑھی، اس کے بعد امام صاحب کے ساتھ جماعت سے نماز پڑھی۔ میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ بیچارے ہمارے بھائی غفلت کرتے ہیں، آنے میں تاخیر کرتے ہیں، اور اتنی تاخیر ہوتی ہے کہ نماز جماعت سے قائم ہونے کا وقت قریب ہوتا ہے، ہمارا بھائی بیچارہ مسجد میں آتا ہے۔ ایک طرف جماعت شروع ہوگی، وہ بیچارہ وضو کرے گا، سنت پڑھے گا، اور امام صاحب کے ساتھ وضو میں شریک ہو جائے گا۔ میرے بھائی جس طرح خرابی میں قرآن کریم کے ایک لفظ کو سننا سو سو نیکیوں کا ثواب رکھتا ہے، فرض کے قرآن کو سننا تو بہت زیادہ ثواب ہے، فرض کا ثواب 70 فرض کے برابر۔ تو اگر نفل میں ایک ایک نیکی پر، ایک ایک حرف پر 100 نیکی ہیں، تو گویا کہ 70 سے کر دو کتنی نیکیاں ہو جائے گی۔ فرض نماز میں قرآن کریم امام کی ابتدا میں سنیں گے، بہت زیادہ ثواب۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ جس بندے سے راضی ہوتا ہے، اس بندے کو عبادت کی زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرماتا ہے۔ اور میرے بھائی اگر ہماری غفلت کی وجہ سے یہ ساری چیزیں چھوٹ رہی ہیں، تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارا خدا ہم سے ناراض تو نہیں ہے، کہیں ناراض ہو، اور ناراضگی کی وجہ سے ہم عبادت سے محروم رہے ہو، نہ فرض نماز کا ہمیں موقع ملتا ہے، نہ تکبیر اولا کا موقع ملتا ہے، نہ صفے اولا کا موقع ملتا ہے، یہ کیوں ہوتا ہے؟ شاید ہمارا خدا ہم سے ناراض ہے۔ مسجد میں آنے والا اللہ کا مہمان ہے، اور مہمان جتنا جلدی آتا ہے میزبان خوش ہوتا ہے، اور جتنی تاخیر کرتا ہے مہمان میزبان اس کو پسند نہیں کرتا۔ میرے بھائی بلانے والے مؤذن نے اذان کے ذریعے سے اللہ کے گھر میں ہمیں بلایا ہے، لہٰذا ہم اہتمام کریں کہ جلد از جلد مسجد میں پہنچیں۔ فجر کی نماز کے بعد سونے کا وقت ہے، ضرور سو جائے گی۔ ظہر کی نماز کا وقت ہے، اس میں بھی اس بات کا اہتمام کریں کہ ظہر کی نماز سے کم 10 منٹ پہلے جلدی سے فارغ ہو کر آ جائے، تاکہ تحیت المسجد پڑھنا ہے، 4 سنت پڑھنا ہے، اطمینان سے پڑھے۔ اور ظہر کی نماز کے بعد ماشاء اللہ سنت اور نوافل پڑھنے کے بعد قرآن کریم کی تلاوت کا ماحول بنائے، تلاوت کے بارے میں آگے کروں گا۔ تو یہ تلاوت کا بہت اچھا وقت ہے، ہمارا رات بھر کی ہماری بیداری ہے، ہم نے فجر سے لے کر ظہر تک آرام کر لیا ہے، ظہر کے بعد خوب تلاوت کا ماحول بنایا تو تلاوت ہے۔ پھر اس کے بعد 1 گھنٹہ، 1.25 گھنٹہ، 1.5 گھنٹہ تلاوت کی اگر آرام کا تقاضا ہے یا کوئی کام کا ہے پورا کرے، عصر کی نماز کے لیے پھر تیار ہو جائے۔ اور عصر کی نماز کے بعد میرے بھائی ہمارے یہاں کوئی کام نہیں ہوتا ہے، ہمارا کیا کیا کام ہوتا ہے، یا تو گھر پر جا کر ایسے ہی گپ شپ کریں گے، یا بازار میں چوراہ ہو کر کرسی ہو کر بیٹھ کر بات کریں گے۔ ہمارا عصر کے بعد تو یہی جاتا ہے، یہ عصر کے بعد کا وقت فکر و اذکار کے لیے، تلاوت کے لیے بہت بہترین وقت ہے۔ لہٰذا میں اپنے بھائیوں سے بہت محبت کے ساتھ، بہت دردی کے ساتھ عرض کروں گا کہ اپنا معمول بنائے کہ دوہر بعد اگر گھنٹہ تلاوت کریں گے تو عصر سے مغرب تک تو ہمیں تلاوت کرنا ہے، اور غروب آفتاب سے 15-20 منٹ پہلے باقی ہے، انفرادی اکیلے اکیلے دعاؤں میں مشغول ہو جائے۔ افطار کے وقت کی دعا بہت قبول ہوتی ہے، وہ اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، خاندان والوں کے لیے، اور پوری امت کے لیے دعا کا اہتمام کریں۔ پھر افطار کا وقت ہوا، افطار کے لیے اپنے گھر چلے گئے۔ ماشاء اللہ اکثر مسجدوں میں 10 منٹ کا وقت رہتا ہے اذان سے لے کے جماعت میں قائم ہونے تک۔ واقعی میں الحمدللہ اللہ نے روزوں کو آسان کر دیا ہے، افطار کے وقت میں اتنی زیادہ بھوک لگتی ہے، نہ اتنی زیادہ پیاس لگتی ہے۔ اگر مختصر کھانا کھا لیا اور ہم اہتمام کریں کہ مغرب کی نماز کو بھی تکبیر اولا سے پڑھیں، تکبیر اولا سے پڑھنے کا اہتمام کریں، اور اگر خدا نہ خواستہ تکبیر اولا نہ بھی تو سبے اولا تو بہت ہونی نہیں چاہیے، اہتمام اس کا کرے، عادت اس کی بنائے کہ مغرب کی نماز کو بھی تکبیر اولا اور سبے اولا تو پڑھیں۔ پھر مغرب کی نماز کے بعد 6 رکعت تراویح بھی پڑھیں، جیسے بدلہ کی روایت سے ضعیف روایت کے عمل کے بعد میں ہے کہ 6 رکعت نماز اور 12 سال کی عبادت کا ثواب، یعنی 1 رکعت پر 2 سال کی عبادت، 6 رکعت اور 12 سال، 6 رکعت کی ادائیگی میں 6 منٹ ہوگی اور 6 منٹ میں 12 سال کی عبادت کا ثواب۔ ہمارے سارے بھائی اور ہماری ماں بہنیں بھی اپنے گھر میں اس کا اہتمام کریں کہ افطاری کے بعد جب ہم مغرب کی نماز پڑھتے ہیں، مغرب کی نماز کے بعد
اللہ کی سطح کی احتمام کرے ایک شیعہ تار سوا آدم کا احتمام کرے گی. پھر اپنی مشغولی ہے, مشغولی ہے, پھر عشاء کے لیے تیار ہونا ہے, اذان سے 10-15 منٹ پہلے تیاری شروع کر دے اور 10 منٹ پہلے مسجد میں آ جائے. مسجد میں آنے کے بعد تراویح عشاء کی نماز پڑھیں گے, اس کے بعد کی سنت پڑھیں گے, اس کے بعد تراویح. میرے بھائی مجھے بہت ادب سے کہنا ہے, بڑا افسوس ہے, ماشاء اللہ جب عشاء کی نماز پوری ہوتی ہے تو ہماری 3 صفیں ہوتی ہیں, اور جب تراویح شروع ہوتی ہے تو 2 صف مشکل سے ہوتی ہے. ہماری ایک صف بچار شیطان کو بہتا دیتا ہے, یہ تو بیچارہ آیا ہے اللہ کے گھر میں عبادت کے لیے, نیکیوں کو حاصل کرنے کے لیے, لیکن نفس و شیطان دشمن ہے, وہ چاہتا ہے کہ نیکی نہ کمائے, اور اگر کمائے تو بہت کم کمائے, لہٰذا کہیں باہر کہیں وضو خانے پر کہیں پیشاب پاخانے کے بہانے سے کبھی ایسی لفظیات میں ہمیں پیچھے کر دیتا ہے. آپ سوچیے تو صحیح, اگر آپ نے امام کے ساتھ تراویح میں سورہ فاتحہ کو سنی, ایک حرف پر 10 نہیں کی اور 10 کا اضافہ 100 نہیں کی, آپ سورہ فاتحہ کے حروف کو گرے اور سورہ فاتحہ کا ثواب گرے, کتنی بڑی خوف کی بات ہے, کتنے بڑے نقصان کی بات ہے. مسجد میں آئے, عشاء کی نماز پڑھی, تراویح پڑھنے کا موقع ہے اور ایک طرف تراویح قائم ہو چکی ہے اور ہم بیٹھے ہو رہے ہیں. میرے بھائی میں تو ایسا عرض کروں گا کہ واقعی میں اللہ ہم سے ناراض ہے, اس ناراضگی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں محروم کر دیا ہے کہ اللہ کے گھر میں آنے کے بعد بھی ہم نوافل کا اور عبادت کا اور تلاوت کا ثواب حاصل کرے, اسے ہمیں محروم کر دیا ہے. ہمیں رونا چاہیے, توبہ کرنا چاہیے, صلاۃ التوبہ پڑھنی چاہیے اور اللہ سے معافی مانگنی چاہیے. الہ العالمین کیا بات ہے, آپ کے گھر میں آئے ہیں نیکی حاصل کرنے کے لیے آئے اور اس کے بعد نفس و شیطان کے ایسے شکار ہو گئے کہ باوجود نیکی یہ روٹی لوٹائی جا رہی ہے اور ہم نیکی لوٹنے سے بعد آ رہے ہیں, پیچھے ہو رہے ہیں اور نیکی حاصل نہیں کر رہے ہیں. یہ تو محروم ہی ہے, گویا کہ یہ سمجھو کہ اللہ ناراض ہے, اس ناراضگی کی وجہ سے جس نیکی کو وہ لوٹا رہا ہے اس نیکی کو لوٹنے کے لیے ہم تیار نہیں. میرے بھائی اس زمانے میں تو ہمیں سیزن کا تاجر بننا چاہیے کہ خوب پیسے کما رہے ہیں لیکن اور بھی دو پیسے زیادہ کمانے کا موقع ہو تو اس کو نہیں چھوڑیں گے. یہ تو رمضان کا مہینہ ہے, خوب نیکیاں کمانے کا موقع ہے, اگر اس میں زیادہ موقع مل جائے تو زیادہ موقع کو چھوڑنا نہیں چاہیے, ضرور حاصل کرنا چاہیے. لہٰذا میں اپنے بھائیوں سے عرض کروں گا, اگر ہماری 3 سب عشاء کی نماز میں ہیں تو تراویح کی تکبیر ہونا کے وقت یہ 3 سب بھی ہماری حاضر ہونی چاہیے. ہماری ماں بہنوں سے عرض کروں گا کہ وہ تراویح کا اہتمام کرے, ماشاء اللہ اللہ کے فضل سے بہت ساری ماں بہنیں تراویح کا اہتمام کرتی ہے, لیکن بات یہ سمجھتی ہے کہ مردوں کے لیے سنت ہے عورت کے لیے نہیں, اور وہ عشاء بھی چھوڑ دیتی ہے. نہیں, آپ کو جتنا جو قرآن کریم یاد ہے عشاء کی فرض نماز اور سنت کے بعد کی سرکار تراویح کا ضرور اہتمام کرے اور تراویح کے بعد ذکر بھی پڑھے وغیرہ اور اپنی عبادت کو آگے بڑھائے. ایک بات مجھے یاد کرنی ہے, جب نماز کے لیے ہم مسجد میں آ گئے تو مسجد میں آنے کے بعد ہمیں باجماعت نماز پڑھنا ہے. نماز کے لیے جو صف بنی جاتی ہے اس صف میں بہت بڑی حکمت ہے. حدیث میں صف کو برابر کرنے کی بہت تاکید ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ آپ نماز کے لیے صف کو بناتے تھے تو صف کے آگے پیچھے کش لگاتے تھے اور برابر دیکھتے تھے کہ ہمارے ساتھی صف میں برابر کھڑے رہے یا نہیں, اور جب تک صف درست نہ ہو جاتی وہاں تک نماز شروع نہیں کرواتے. بار بار یہ ترتیب, بار بار یہ ترتیب, تربیت. پھر جب اطمینان ہو گیا کہ ہمارے صحابہ نے سب بنانا سیکھ لیا, سب برابر کر لیں گے, تو بھی نماز شروع کرنے سے پہلے تعظیم کر رہے ہیں, سبوں کو درست کرو, درمیان میں جگہ کو نہ چھوڑو, آگے پیچھے نہ پڑے رہو اور برابر کی تاکید کر دے اور پھر نماز کو شروع کر دے. یہاں تک کہ اگر کبھی دیکھا کہ کوئی ساتھی سب میں آگے ہیں کوئی پیچھے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کو برابر سب میں کر دے. اور حدیث میں فرمایا گیا کہ تم اپنے بھائی کے لیے اپنے بندوں کو نرم رکھو. کیا مطلب؟ کہ اگر تم سب میں آگے پیچھے کھڑے ہیں اور تمہارا بھائی سب سیدھی کر رہا ہے اور سب کو سیدھا کرنے میں تم پیچھے ہیں تو تمہیں برابر کر رہے ہیں, تم آگے ہیں تو تمہیں برابر کر, تم اس کے لیے نرم بن جا, یعنی اس کی بات کو قبول کر لو اور سب کو برابر بنا دو.
हमारी सभी जितनी सीधी होगी हमारे गुरु इतना आपस में मिले हुए रहे और सब आगे पीछे सब में मत आगे पीछे रहेगा तो उनके कुलों में अख्तिलाफ होगा, दुश्मनी और आघात होगी। लिहाजा सब बंदी का बहुत ज्यादा एहतमाम करना है। देखो सबके एहतमाम के लिए बहुत बड़ी चीज क्या है, आमतौर पर हमारा मामूल ये होता है बस्ती में आए पहले सब में जगह है लेकिन हम पहले सबको छोड़कर दूसरी सब में बैठ गए, तीसरी सब में बैठ गए, चौथी सब में बैठ गए, नाजायज नहीं चाहिए। बेहतर क्या है पता हुआ आलमगीर में लिखा है नमाज शुरू होने के वक्त तो सब बोलिए, इससे पहले आने वाला बैठने के मुताबिक अपने सबको बना दें, पहले आने वाला यानी नमाज पढ़ने वाले आने वाला पहले तो ईमान साहब की जगह है उनके पीछे फिर और मौलवी की जगह है, इसके बाद दाहिनी तरफ पहले बैठे बाईं तरफ बैठे यानी बैठते हुए ही सब बना दें, फिर इसके बाद दूसरी सबको बनाए, फिर इसके बाद तीसरी सबको बनाए। अगर इतना नहीं करते तो भी कम से कम ईमान के करीब पहली सबों में दूसरी सबों में जगह है वहां बैठे, कुछ कुछ के दरमियान में जगह तो पर क्यों, जब हमारी सब खड़ी होगी और इंसान तकबीर कहेंगे और ईमान नमाज शुरू कराएंगे तो सब करीब करीब में बैठे हुए तो सब जल्दी से बन जाएंगे। अब हमारा हाल ये होता है पहली सब में जगह खाली, दूसरे में खाली, तीसरे में खाली, अब पीछे से सब बना दें, सब बनाने का हुक्म आगे से है पीछे से नहीं, हम पीछे से दरवाजे से पहले पहले सब में हम वहां बैठते हैं, फिर जगह नहीं तो और आगे बढ़ते हैं, फिर जगह नहीं तो और आगे बढ़ते हैं। इसमें है आदमी खैर के कामों में आगे बढ़ने के बजाय पीछे बैठा रहता है, पीछे निकलता रहता है, पीछे जाना रहता है। जब अल्लाह ताला कयामत के दिन लोगों को जन्नत में दाखिल करेंगे तो ये पीछे रहने वाला जन्नत में दाखिल होने के एतबार से भी पीछे होगा। ये तो ऐसी चीज है सवाब को लूटने की, और मेरे भाई पहली सब का सवाब दूसरी सब से ज्यादा है, दूसरी सब का सवाब तीसरी सब से ज्यादा है, तीसरी का चौथी से ज्यादा है, और फिर इमाम की जितने करीब हो उसका सवाब दूर से ज्यादा है। हमें तो इस सीजन में लूटना है, लिहाजा हम कोशिश करेंगे कि ईमान के बाद और भी सब, इसके बाद जितना करीब हमें जगह मिले इतना, अगर पहली सब में सब पड़े हैं लेकिन ज्यादा सवाब उसको होगा तो ईमान की दाहिनी तरफ है, जो फिर बाईं तरफ है, फिर दाहिनी तरफ है, फिर बाईं तरफ। इसीलिए एक तरफ लंबी सब बनाना, दूसरी तरफ मुख्तसर बनाना, इसको मकरूह करार दिया है। बात मतलब नादानी की वजह से, जहालत की वजह से हमें ये आदत होती है हम पीछे की सब में खड़े रहते हैं, आगे दोनों तरफ खाली। फिर बात मतलब तो बेचारे नादानी से कहते हैं कि यहाँ नमाज जाए नहीं हमारी। नहीं, मैं आपको समझाना चाहता हूँ, शरीयत का मिजाज है ये कि जब सब बनाने के लिए खड़े हो तो सबसे पहला सब ईमान के पीछे जो मौत होता है, इसके बाद आने वाला दाहिनी तरफ, फिर आने वाला बाईं तरफ, फिर आने वाला दाईं तरफ, फिर इस तरीके से सब बनाते रहे। और शरीयत का हुक्म है जब तक पहली सब पूरी ना हो वहां तक दूसरी सब में खड़ा रहना मकरूह है, ममनू है, जायज नहीं है। जब तक पहली सब पूरी ना हो वहां तक दूसरी सब में खड़ा ना हो। अब हम क्या कहते हैं, क्या लोग आ रहे हैं, लोग आ रहे हैं, यानी हम तो यही खड़े रहेंगे, लोग आने वाले सबको पूरी करेंगे, इसका मतलब क्या है, हमें ज्यादा सवाब की जरूरत नहीं, पहले सबके सवाब की जरूरत नहीं, हालांकि हम मोहताज हैं ज्यादा सवाब के, तो पहली सबको छोड़ा वो सवाब से मालूम और दूसरी सबको शुरू किया वो ना जाए इसका नहीं, पहले ईमान के करीब रहो, पहली सब पूरी करो और जब तक पहली सब पूरी ना हो जाए दूसरी सब बनाना शुरू ना करो। कोई होता है आदमी फैल फैल कर बैठता है, पहली सबों को आगे रखता है और दूसरी सब में खड़ा हो जाएगा, नहीं पहले पहली सबों को पूर करेंगे, जब वो पूर हो जाएगी फिर दूसरी सब बनाएंगे ईमान के पीछे से, फिर वो पूर हो जाएगी फिर तीसरी सब, इस तरह से होता है। तो बहुत अच्छा तरीका है कि जैसे ही हम मस्जिद में आए, मस्जिद में आते ही फौरन सबों की तरतीब इस तरह बनाए कि पहले कुछ कुछ जगह हो कोई हर्ज की बात नहीं, कुछ कुछ की बिल्कुल मिलकर भी ना बैठे कोई हर्ज नहीं, मिलकर बैठे बहुत अच्छा है, जिस तरह नमाज पढ़ते हुए हम सब बनाते हैं इस तरह बैठते हैं तो बहुत अच्छा है, लेकिन चलो कहीं गर्मी है हमें जब खुल कर बैठना है तो दरमियान में थोड़ी थोड़ी जगह छोड़कर बैठे, पहले पहली सब में हो फिर दूसरी सब में हो फिर तीसरी सब में हो, ताकि जब सब कायम होगी तो पहली जगह फौरन पूर हो जाएगी, तीसरी सब वाले दूसरी में आ जाएंगे, दूसरी पहली में आ जाएंगे, सब में बराबर हो गए। अब हमारा हाल क्या है, वो है कि हमें हम नेकियों के मोहताज नहीं है, हमें नेकियों की जरूरत नहीं, हर पर तवज्जो देना है, सब दुरुस्त करो, दाहिनी तरफ ज्यादा करो,
ایمان کے طریق میں زیادہ کرنا ہے یا ایمان کے بعد میں؟ اس آیت کو ہم کریں گے ان شاء اللہ. بقیہ بات دیکھ کر انجام دیکھی جائے گی. مختار شاہ نے جو بات دیکھا ہوا ہے مختار شاہ کے لوگ دیکھو میرے بھائی بات کو شہزاد کی کہتا ہے اور ان کا اثر پڑ جاتا ہے. اب انہیں کیا ہے میں بہت واپس کیا کر رہا ہوں. اگر علماء نے دین کی بات کر رہا ہے صحیح بات کر رہا ہے اس پر تم نے عمل کیا تو اس عمل کرنے سے تمہارا فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ اور تم نے عمل نہیں کیا تو علماء کا کیا نقصان ہوگا؟ اگر تم نے عمل کیا تو تمہارا فائدہ یہ کہ تمہیں ثواب ملے گا اور ماشاء اللہ علماء نے کہا ہے تو ان کو بھی ثواب ملے گا. اور خدا کا خاصہ علماء نے بات کہی اور ہم نے نہیں مانا تو میرے پاس کہنے کا ثواب تو اس کو مل ہی گیا, نہیں مانا تو ہمارا نقصان ہوگا. لہٰذا ہم یہ سمجھے دین کی بات شفقت سے محبت سے بھائی چارے سے جو بھی کرے چاہے وہ کہنے والا عالم ہو چاہے وہ کہنے والا عام مسلمان کا ہو ہمیں پہلا بات سمجھنا چاہیے کہ بھائی یہ تو ہم اس ثواب والی باتیں بتا رہے ہیں جس میں ہماری نیکیاں بڑھ رہی وہ بات بتا رہے. اگر وہ نہ بتا تو ہم نہ قابل رہیں گے. اگر ہمارا یہ مزاج ہے تو ان شاء اللہ دین کی بات اپنی اثر کرے گی, ہم زیادہ نیکیوں کو پانے والے ہوں گے اور ہمارا سفر بڑھنے کا اثر ہوگا. تعالی شان نے جو بات کہہ رہا ہے اب تعالی کو قوام کی توفیق نصیب فرمائے. آمین و آمین. تعالی الحمد للہ رب العالمین الحمد للہ رب العالمین على خلقه و لوازمه و زینت عرشه و مداد کلماته. اللهم من عرفتنا عليك كل ما رضيت على نفسك. اللهم صل على محمد كل ما ذكرت ذاكرون وصل على محمد كل ما غفل به الغافلون. ربنا اتنا في الدنيا حسنه چھوڑنا ہے, روزے چھوٹ رہے ہیں, ایسا حرام کر کے ہو رہی ہے,
और जो दुआ के मुतवक्किल हैं, ऐसा हम
बेचारे बाल को पूरा आमीन उनकी परेशानियों को दूर फरमाइए उनकी वीडियो को बना दीजिए ऐ अल्लाह उनके भूखों को पिला दीजिए प्यासों को पिला दीजिए भूखों को पैदा दीजिए उनके जोर को थोड़ा सा फरमा वे औलाद को औलाद का फरमा ये घर और ये घर को घर का फरमा ऐ अल्लाह उनको मार दो फरमा जो जो कह रहे आप तो रसीद से बढ़कर और अगर आपके साथ नसीब फरमा ऐ अल्लाह हमें आपके हुकूक को अदा करने का और आपके बंदों के हुकूक को अदा करने का आमीन आमीन।